آج لندن اونٹیریو کینیڈا میں بہت ہی شدید جو ہے شدت کا برفانی طوفان آیا ہے، سنو سٹارم ہے، اور اونٹیریو گورنمنٹ نے اس کے لیے وارننگ بھی جاری کی تھی کہ آپ بلا ضرورت گھروں سے نہ نکلیں، بہت خطرناک ہو سکتا ہے، اور بھی احتیاطی تدابیر کے لیے جو انہوں نے کہا تھا۔ لیکن مجھے کچھ کام پڑ گیا تو مجھے گھر سے نکلنا پڑا ہے، تو میں نے کہا اگر میں نکلا ہوں تو آپ کو بھی تھوڑا سا سنو سٹارم بھی دکھا دیں، شاعری کے ساتھ ساتھ آپ کو برفانی طوفان کے نظارے بھی کروائیں، تو آپ لوگ اسے انجوائے کریں۔ آج کا جو یہ طوفان ہے یا سنو سٹارم ہے، یہ تو زیادہ ہی شدید نوعیت کا ہے، اور کچھ دن پہلے سے ہی اونٹیریو گورنمنٹ جو ہے اس کے بارے میں وارننگ جاری کر رہی تھی، اور کافی ہدایات جاری کی تھیں کہ بجلی اور پانی کا بھی اس میں یہ ہے کہ آؤٹیج ہو سکتی ہے، اور احتیاط کریں، گھر میں چیزیں لا کے رکھیں، اور فوڈ وغیرہ پانی کا بھی ذخیرہ کر لیں۔ اور انہوں نے یہی ہدایت دی تھی کہ اس جو برفانی طوفان ہے یہ بہت ہی زیادہ شدید نوعیت کا ہے، تو اس میں سفر کرنے سے گریز کریں۔ اگر کوئی بہت ہی ضروری کام ہے تو لوگ اپنے گھروں سے نکلیں، ورنہ گھر میں رہنا ہی بہتر ہے۔ اور یہ ہے کہ یہ جو طوفان ہے یہ 2 دن چلنے کا امکان ہے۔ آج سٹارٹ ہوا ہے اور آج سارا دن اور کل بھی یہ رہے گا، اور ہوائیں بھی کافی تیز چل رہی ہیں، اور جب برف کے اندر برفانی ہوائیں چلتی ہیں تو سردی اور بہت زیادہ سردی کی شدت ہوتی ہے۔ اس میں گرم کپڑے جو ہیں وہ بہت اہم ہیں، اور اس میں گرم کپڑوں کا یہ ہے کہ یہاں کینیڈا میں لیئرز استعمال کی جاتی ہیں، یعنی شرٹ ہو، اس کے اوپر اپر ہو، پھر جیکٹ ہو، یعنی 2-3 لیئرز پہن کے ہی آپ اس سردی سے بچ سکتے ہیں۔ اب کچھ شاعری بھی ہو جائے۔ ایک مختصر سی نظم آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ نظم کا عنوان ہے فریب زندگی۔ دکھ ہے تو صرف اس بات کا، دکھ ہے تو صرف اس بات کا، اس نے محبت کو میری جانا فریب زندگی۔ کیا غم اسے ہوتا بھلا نازک سے احساسات کا، دکھ ہے تو صرف اس بات کا، دکھ ہے تو صرف اس بات کا۔ اور اس مختصر سی نظم کے ساتھ ہی میں اپنے گھر پہنچ چکا ہوں۔ برف کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، ابھی یہ باقی ڈرائی وے بھی صاف کرنا ہے۔ میں اپنا ڈرائی وے صاف کرتا ہوں، اور آپ لوگ یہ ویڈیو انجوائے کریں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان بابر عطا کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔